میں گزارش کر رہا ہوں اٹاوا سے تشریف لانے والے ایک ایسے مہمان شاعر جناب قادر رانا سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور اپنے کلام سے نوازے۔ مطلع حاضر کرتا ہوں۔ شادی میں زیوروں کی سند مانگ رہے ہیں، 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 یہ لڑکے والے ہم سے مدد مانگ رہے ہیں۔ کیا کہنے بھائی، واہ کیا کہنے بھائی، واہ۔ شادی میں زیوروں کی سند مانگ رہے ہیں، یہ لڑکے والے ہم سے مدد مانگ رہے ہیں۔ پہروں پہ کھڑا ہونا بھی جن کو نہیں آتا، وہ لوگ بھی بڑھتا ہوا قد مانگ رہے ہیں۔ کیا کہنے بھائی، واہ واہ واہ۔ پہروں پہ کھڑا ہونا بھی جن کو نہیں آتا، وہ لوگ بھی بڑھتا ہوا قد مانگ رہے ہیں۔ خودداری کا دعویٰ بھی وہی کرنے لگے ہیں، وہ لوگ جو سرکار سے پد مانگ رہے ہیں۔ کیا کہنے بھائی، واہ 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 واہ۔